بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مغرب کے وقت یہ دعا پڑھیں: جسے غم اور افکار نے گھیر رکھا ہو اسے چاہیے کہ مغرب کے بعد تین مرتبہ یہ دعا پڑھ لے. تین مرتبہ جب آپ یہ دعا پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے غم ختم فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ آپ پر خاص کرم فرمائے گا. دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر. آپ نے سب سے پہلے اللہ اکبر 34 مرتبہ پڑھنا ہے, پھر یہ دعا جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, یہ 10 مرتبہ پڑھنی ہے. لا الہ الا اللہ الملک الجبار لا الہ الا اللہ الواحد القہار لا الہ الا اللہ العزیز الغفار لا الہ الا اللہ الکریم الستار. پھر یہ دعا آپ نے ایک مرتبہ پڑھنی ہے. یہ تینوں دعائیں اس تعداد کے ساتھ تین مرتبہ پڑھنی ہے, مطلب تینوں دعائیں ملا کے تین مرتبہ پڑھنی ہے, لیکن ہر دعا کی اپنی تعداد ہے, اس کے مطابق آپ نے اس کو پڑھنا ہے. ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے, اور اگر آپ میں سے ابھی تک کسی نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں.